ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ ملک کی اس سے زیادہ کیا بے عزتی ہوگی کہ وزیر خزانہ منی لانڈرنگ میں ملوث ہے۔ ان چوروں نے ملک کی ناک کاٹ دی ہے۔ بعض لوگوں کو عزت نہیں دولت عزیز ہوتی ہے، یہ بے شرمی کی انتہا ہے۔ ملک کی اس سے زیادہ اور کیا بے عزتی ہوگی۔ شیخ رشید نے مزید کہا کہ حدیبیہ کیس کا 7 سے 8 روز میں فیصلہ آ جائے گا اور یہ اس سے بچ نہیں پائیں گے۔ اس کیس میں سب سے زیادہ نقصان اسحاق ڈار کا ہوگا۔